جناب علی کرتاز صاحب سہارنپوری سے گزارش ہے، تشریف لائیں۔ دیکھیے وقت بہت کم تھا اس لیے جلدی جلدی باہر گئے۔ باب الحوائج میں حیدر بھائی، کیا آتش کے شہر میں ہوگی شکست پانی کو، آتش کے شہر میں ہوگی شکست پانی کو، آتش کے شہر میں ہوگی شکست پانی کو، ہر ایک زباں پہ فقط پیاس لکھ دیا جائے۔ آتش کے شہر میں ہوگی شکست پانی کو، اگر جسے اپنی ماں بہنے کے پردے کا خیال ہے وہ ضرور ہاتھ اٹھائے گا۔ کیا آتش کے شہر میں ہوگی شکست پانی کو، ہر ایک زباں پہ فقط پیاس لکھ دیا جائے، اگر بچانا ہے پردہ کنیز زینب کا، اگر بچانا ہے پردہ کنیز زینب کا، ردا پہ حضرت آبا، اگر آتش کے شہر میں ہوگی شکست پانی کو، ہر ایک زباں پہ فقط پیاس لکھ دیا جائے، اگر بچانا ہے پردہ کنیز زینب کا، ردا پہ حضرت عباس، ردا پہ، سب مل کر بولے، ردا پہ حضرت عباس، ردا پہ حضرت عباس لکھ دیا جائے۔ کشتی پیغمبروں کی سنبھالی حسین نے، مجدان میں پھنسی تھی نکالی حسین نے، قربان ہو کے دین محمد کے نام پر، قربان ہو کے دین محمد کے نام پر، اسلام تیری جان بچا لے، اسلام تیری جان بچا لی حسین نے۔ قافلہ شام کے دربار میں جس دم پہنچا، ظلم زادے نے کہا مجھ سے تیرا نام ہے کیا، جیسے ہی جناب عابد بیمار یزید کے دربار میں جاتے ہیں، یزید تخت پہ بیٹھا ہوتا ہے، کہتا ہے اے شخص تمہارا نام کیا، کہا علی، کہا علی، کہا علی، میں علی ہوں۔ دیکھیے پورے چھ مصروں میں پوری تاریخ سمیٹی ہے کہ قافلہ شام کے دربار میں جس دم پہنچا، ظلم زادے نے کہا مجھ سے تیرا نام ہے کیا، قافلہ شام کے دربار میں جس دم پہنچا، ظلم زادے نے کہا مجھ سے تیرا نام ہے کیا، نام ہے میرا علی میں نے جو ظالم سے کہا، نام ہے میرا علی میں نے جو ظالم سے کہا۔ تب یزید بے حیا درد سے چلانے لگا، تب یزید بے حیا درد سے چلانے لگا، جوگی رام پورے والوں آپ کے ہتھیلی پہ اپنا کلیجہ رکھ دیتا ہوں کہ قافلہ شام کے دربار میں جس دم پہنچا، ظلم زادے نے کہا مجھ سے تیرا نام ہے کیا، نام ہے میرا علی میں نے جو ظالم سے کہا۔ تب یزید بے حیا درد سے چلانے لگا، ارے میں پریشان ہوں، یہ نور چلی کتنے ہیں، کوئی مجھ کو بتا دے کہ علی،